أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلع ایمان کی صف میں شامل ہونے کا دعوے دار قرآن کیا کہہ رہا ہے یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت تو پھر اپنے اختلافی مسئلے کے اندر فیصلہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کرواتے اللہ کے قرآن سے نہیں کرواتے نبی کے فرمان سے نہیں کرواتے فیصلہ کروانے کے لیے طاغوت کے پاس جاتے ہیں فیصلے کے لیے طاغوت کے دروازے بجاتے ہیں طاغوت وہ ہے جس کو اس کے مقام سے اٹھا کر اس مقام پہ بٹھا دیا جائے جو مقام اس کو مالک عز و جل نے نہیں دیا یہ مقام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر طرح کے فیصلے کا ہر طرح کے جھگڑے کا ہر طرح کی لڑائی کا ہر طرح کے اختلاف کا فیصلہ ایک مقام سے ہو سکتا ہے اور وہ مقام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو حکم اللہ نے نازل فرمایا اس کی طرف رجوع کرو اور پیغمبر کی طرف آؤ تو تم منافقوں کو دیکھتے ہو کہ تم سے گریز کرتے اور رکے جاتے ہیں پھر کیسی ندامت کی بات ہے کہ جب ان کے اعمال کی شامت سے ان پر کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو تمہارے پاس بھاگے آتے ہیں اور قسمیں کھاتے ہیں کہ واللہ ہمارا مقصود تو بھلائی اور مصالحت تھا ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا دین اسلام نام ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقرار کا جس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا دل سے اس کو سچا جانا اس کی شرطوں کو پورا کیا اس کے مطابق زندگی بھر کے عقائد بنائے یہ انسان اللہ کے فضل سے اس کی دنیا بھی سنور گئی اور اس کی آخرت بھی سنور گئی یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں یہ بات طے شدہ ہے کہ اللہ کی عبادت کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی اطاعت بھی اللہ عز و جل کی کرنی ہے اور پھر جب اللہ اپنے حکم کے
تحت جس جس کی اطاعت کا حکم دے اس کی تبع کرنی ہے. اب اللہ عز و جل کی عبادت کے سارے طریقے، اللہ عز و جل کی اطاعت کے سارے معاملات ہم تک کس کے ذریعے پہنچتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی عبادت کیسے کی جائے، اللہ کو راضی کیسے کیا جائے، اللہ کی بات کیسے مانی جائے، اللہ کی شریعت پہ کیسے عمل کیا جائے، اس کا صرف ایک راستہ ہے اور وہ راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبع میں ہے. اللہ کے نبی کی بات مانی جائے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے سارا دین، مکمل شریعت سوائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھر اور کسی پہ نہیں اتاری. نبی کے بعد کسی پہ نہیں شریعت آئی. اسی لیے ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا تھا، نزل الشریع علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. شریعت، قرآن، جبرائیل، دین لے کر جب بھی نازل ہوا ہے وہ میرے بابا عمر پر نازل نہیں ہوا، وہ فاطمہ کے بابا محمد پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. اس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اندر اقرار ہے، اللہ عز و جل کی الوہیت کی گواہی کی شہادت ہے، اللہ عز و جل کے سچے برحق تنہا الہ ہونے کی گواہی ہے، اور اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی ہے کہ اللہ کے نبی اللہ عز و جل کے رسول ہیں. اور جن حدیثوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ بنیادی باتوں کا ذکر کیا، اسلام کے بنیادی ارکان اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے، اس میں پہلی چیز لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے. یہ پہلا رکن ہے، یہ پہلی دعوت ہے، یہ پہلی بنیاد ہے، یہ اسلام کا بنیادی رکن ہے، یہ جنت میں جانے کی چابی ہے، یہ اسلام میں داخل ہونے کا دروازہ ہے. جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اور محمد رسول اللہ کا اقرار کیا وہ اللہ کی جنتوں میں داخل ہو گیا. یہ دونوں اللہ کی الوہیت کی گواہی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی، یہ ساتھ ساتھ ہے. اگر کوئی لا الہ الا اللہ کی گواہی دے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی نہ دے، اس کا ایمان مکمل نہیں ہے، اس کا ایمان پورا نہیں، وہ سچا پکا مومن نہیں، اس کے لا الہ الا اللہ کے قول کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. کیونکہ لا الہ الا اللہ تسلیم ہوتا ہے جب یہ مان لیا جائے کہ اللہ کی عبادت کا سارا طریقہ محمد الرسول اللہ کی رسالت کے پیغام میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات واحد ہیں جس پر اللہ عز و جل اپنے دین کی باتیں نازل کرتا ہے. وہ صوفیہ جھوٹ بولتے ہیں، وہ مرید جھوٹ بولتے ہیں جو اپنے پیروں کے بارے میں کہتے ہیں. مولانا زکریہ فضائل حج کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا، مولانا امام عبد الرزاق محدث رحمہ اللہ اللہ کے نبی کی حدیثیں بیان کر رہے، اور ایک شخص مسجد کے کونے میں اپنے گھٹنوں پہ سر رکھ کر بیٹھا ہوا. کسی نے کہا کہ ادھر محدث عبد الرزاق رحمہ اللہ اللہ کے نبی کی پیاری پیاری باتیں بیان کر رہے ہیں اور آپ ایک کونے میں تنہا ہو کر بیٹھے ہو، ان کی باتیں کیوں نہیں سنتے؟ تو اس جواب دینے والے نے جواب دیا کہ وہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ رزاق کے عبد سے حدیثیں سنتے ہیں. عبد الرزاق تھا نا امام کا نام، رزاق کے عبد سے، اللہ کے بندے سے سنتے ہیں، میں ڈائریکٹ خود اللہ سے سنتا ہوں. اس نے کہا اچھا تو اتنا پہنچا ہوا ہے تو پھر یہ بتا میں کون ہوں. اس نے نظر اٹھائی، اس کو دیکھا، کہا اگر عقل و فراست کام کرتی ہے تو پھر تو خضر علیہ السلام ہے. مولانا ذکریہ لکھتے ہیں کہ پھر خضر علیہ السلام نے کہا کہ واقعی اللہ کے بعض اولیاء اللہ اتنے پہنچے ہوئے ہیں، میں ان کو نہیں جانتا، وہ مجھے جانتے ہیں. یہ دعویٰ کرنے والا جھوٹ بولتا ہے، یہ بات لکھنے والا جھوٹ لکھ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کی ساری شریعت نبی پر اتری ہے، جس طرح سابقہ شریعتیں سابقہ انبیاء پہ اتری تو اب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے زمانے میں اللہ کے نبی پہ شریعت اتری. اب جو کوئی یہ دعویٰ کرے میں ڈائریکٹ اللہ سے سنتا ہوں، مجھے نبی کی حاجت نہیں، مجھے حدیثوں کی حاجت نہیں، تو وہ مسلمان نہیں ہے.
اس نے ایمان کی اس بنیادی رکن کو تسلیم نہیں کیا کہ میں نے اتباع کرنی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اسی طرح جو شخص اپنے اختلافی مسائل کے اندر کسی مسئلے پہ اختلاف ہو جائے, کسی مسئلے پہ جھگڑا ہو جائے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو آخری فیصلہ نہ مانے. غور کرنا, کسی قسم کا مسئلہ اختلاف پڑ جائے, اختلاف باپ سے ہو جائے, بھائی سے ہو جائے, بیوی سے ہو جائے, قوم سے ہو جائے, برادری سے ہو جائے, مولوی سے ہو جائے, امام سے ہو جائے, شیخ و مشتبی سے ہو جائے, دنیا کی کسی ہستی سے اختلاف ہو جائے, اس اختلاف کا فیصلہ اللہ عز و جل فرمائے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو اختلافی معاملات کے اندر تسلیم نہیں کرتا تو وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے میں جھوٹا ہے, اس کا کلمہ سچا نہیں ہے. سچا اس کا ہے جس نے اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا عہد کیا ہے کہ دنیا کی کوئی بات ہو, میرا کسی سے کوئی اختلاف ہو, جب ارشاد رسول ہوگا, جب حدیث رسول آئے گی, جب فرمان محمد سنوں گا صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا کی ہر بات کو چھوڑ کر نبی کی بات کے سامنے سر جھکا دوں گا. یہ کہنے والا سچا ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات منصب رسالت پر فائز ہے. آپ اللہ کے بھیجے ہوئے دعائی ہیں, آپ مبلغ ہیں, آپ نے اس اسلام کی دعوت کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے. اب کوئی بندہ اللہ کے نبی کی بات کو اپنے اختلافی امور میں, اپنے اختلافی امور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو حرف آخر نہیں مانتا تو ایسا انسان سچا مومن نہیں ہے. قرآن حکیم کس آیت پہ غور کیجئے, مالک عز و جل ارشاد فرماتا ہے, اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ, کیا آپ نے ان کو نہیں دیکھا جن کا یہ دعویٰ ہے, یزعمون, وہ اس دعوے کے اندر مبتلا ہیں, ان کی یہ سوچ ہے, ان کی یہ فکر ہے, ان کا یہ دعویٰ ہے, ان کا یہ خیال ہے, کیا انہم آمنو, کہ وہ بڑے پکے مومن ہیں. ذرا آیت پہ غور کرنا اللہ کے لیے, اور پھر اپنی زندگی بھر کے مسائل کو, زندگی بھر کے معاملات کو قرآن حکیم کی اس آیت کے اوپر تولنا. مالک کہتا ہے, اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا, کیا آپ نے ان کو نہیں دیکھا جن کو یہ دعویٰ ہے, جن کو یہ گھمنڈ ہے, جن کی یہ سوچ ہے, اَنَّهُمْ آمَنُوا, کہ وہ مومن ہیں, وہ ایمان لے آئے ہیں, بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ, جو آپ پر قرآن اترا اس پر بھی ہمارا ایمان ہے, جو قرآن کی شرح آپ کی فرامین ہے اس پر بھی ہمارا ایمان ہے, جو آپ سے پہلی پچھلی شریعتیں اتری اس پر بھی ایمان ہے, یورید ان يتحاكموا الى الطاغوت, لیکن جب کوئی جھگڑا ہوتا ہے, جب کوئی اختلاف ہوتا ہے, جب کوئی مسئلہ بنتا ہے, جب کسی سے اختلاف رائے ہوتی ہے, جب کوئی معاملات ہوتے ہیں, تو پھر یہ ایمان کا دعویٰ کرنے والا, یہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کا دعوے دار, یہ اہل ایمان کی صف میں شامل ہونے کا دعوے دار, قرآن کیا کہہ رہا ہے, یریدون ان یتحاکموا الى الطاغوت, تو پھر اپنے اختلافی مسئلے کے اندر فیصلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کرواتے, اللہ کے قرآن سے نہیں کرواتے, نبی کے فرمان سے نہیں کرواتے, فیصلہ کروانے کے لیے طاغوت کے پاس جاتے ہیں, فیصلے کے لیے طاغوت کے دروازے بجاتے ہیں. طاغوت وہ ہے جس کو اس کے مقام سے اٹھا کر اس مقام پہ بٹھا دیا جائے جو مقام اس کو مالک عز و جل نے نہیں دیا. یہ مقام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہر طرح کے فیصلے کا, ہر طرح کے جھگڑے کا, ہر طرح کی لڑائی کا, ہر طرح کے اختلاف کا فیصلہ ایک مقام سے ہو سکتا ہے, اور وہ مقام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. باقی ہر بندے کی رائے غلط بھی ہو سکتی ہے, سچ بھی ہو سکتی ہے, جھوٹ بھی ہو سکتی ہے, چھوڑی بھی جا سکتی ہے, لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات مبارکہ ہے, وہ پیاری ہستی ہے, ان کو وہ مقام مالک نے دیا ہے کہ اس کے فیصلے کو جو ٹھکرائے گا اس نے ایمان کو ٹھکرا دیا ہے, اور جو محمد کی بات کو سینے سے لگائے گا اس کا سینہ ایمان سے بھر جائے گا. صلی اللہ علیہ وسلم
یہ مقام ہے اللہ کے نبی کا، لیکن مالی کہتا ہے یہ ایمان کے دعوے دار، یہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے، یہ اہل ایمان کی لسٹوں میں اپنا نام لکھوانے والے، جب بھی کوئی اختلاف ہو، جب بھی کوئی جھگڑا ہو، یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، قرآن کو چھوڑ دیتے ہیں، حدیث مصطفیٰ کو چھوڑ دیتے ہیں اور طاغوت سے جا کر فیصلہ کرواتے ہیں، حالانکہ وقد امروا ان یکفروا به، اللہ نے ان کو حکم دیا تھا کہ طاغوت کا انکار کرنا. ومن یکفر بالطاغوت، جو طاغوت کا انکار کرے، ویؤمن باللہ، اللہ پر ایمان لے کر آئے، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، اس نے مضبوط کڑے کو ہاتھ ڈال لیا، مضبوط رسی کو ہاتھ ڈال لیا، جو طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے کر آئے. طاغوت جس کی اللہ عز و جل کے مقابلے پر یا اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ ساتھ جس کی پوجا کی جائے، جس کی عبادت کی جائے، جس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جائے وہ طاغوت ہے. اللہ کے مقابلے پر جس کی اتباع کی جائے وہ طاغوت ہے. اللہ کا فرمان کچھ اور ہے، لیکن ایک شخص کسی اور کے فرمان کو جو اللہ کے فرمان کے خلاف ہے ٹکرا رہا ہے، اس کی تباہ کرتا ہے، اس کی تباہ کی دعوت دیتا ہے، تو یہ دعوت دینے والا، یہ اتباع کرنے والا، اور جس کو اللہ کے مقابل پیش کیا گیا ہے، جس کو اللہ کے حق اطاعت میں شریک کیا گیا ہے، حق عبادت میں شریک کیا گیا ہے، یہ طاغوت ہے. اس کا انکار اہل ایمان پر واجب ہے، اس سے فیصلہ کروانا جائز نہیں ہے. اور جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر طاغوت سے فیصلہ کرواتا ہے، مالی کہتے ہیں یہ اس گھمنڈ میں مبتلا ہے کہ یہ مومن ہے، حالانکہ جو اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے پر کسی طاغوت سے فیصلہ کروائے، یہ اس کا ایمان اللہ قبول نہیں کرتا. وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، یہ اللہ کو چھوڑ کر جس کو بھی پوج رہا ہے، یہ اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی عبادت کر رہا ہے، یہ اللہ کے ساتھ ساتھ یہ اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی اطاعت کر رہا ہے، یہ حقیقت میں اللہ اس کی بات کو کیا کہتا ہے، وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ، شیطان تو چاہتا ہے، أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، کہ ان کو گمراہ کر دے، سیدھی راہ سے دور کر دے. تو یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنے والا، اللہ کی عدالت کو چھوڑ کر، رسول اللہ کی عدالت کو چھوڑ کر، اللہ کے فیصلوں کو چھوڑ کر، اللہ کی کتاب کو چھوڑ کر، رسول اللہ کی حدیثوں کو چھوڑ کر غیر سے جو فیصلے کرواتا ہے، حقیقت میں یہ شیطان کی عبادت کر رہا ہے اور شیطان کے پیچھے چل رہا ہے، اور شیطان اس کو گمراہی کی راہ پہ ڈال چکا ہے. مالک عز و جل نے اس آیت میں شدید مذمت بیان کی، کن لوگوں کی؟ جو آسمان سے اتری ہوئی وحی کو چھوڑ کر، جو آسمان سے نازل کردہ شریعت کو چھوڑ کر کسی اور چیز کے پاس جا کر اختلافی مسائل میں ان سے فیصلہ کروائے، کتاب اللہ سے فیصلہ نہ کروائے. اسی لیے حافظ ابن قیم رحمہ اللہ طاغوت کا معنی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، طاغوت طغیان سے بنا ہے، جس کا معنی ہے حد سے تجاوز کرنا، لہذا کسی چیز کو اس کی مقرر کردہ حد سے بڑھا دینا اسے طاغوت بنا دیتا ہے. چنانچہ اختلافی امور میں، یاد رکھنا اس بات کو، اختلافی امور میں، ایک تو وہ معاملات ہیں جن میں آپ کو اور مجھے کوئی اختلاف نہیں، ہم قرآن سے لے لیتے ہیں، حدیث رسول سے لے لیتے ہیں، لیکن معاملہ جہاں اختلاف کا آتا ہے، آپ کہتے ہو میری رائے یہ ہے، میں کہتا ہوں میری رائے یہ ہے، آپ کہتے ہو میرا شیخ یہ کہتا ہے، وہ کہتا نہیں میرا شیخ یہ کہتا ہے، آپ کہتے ہو میرے پیر صاحب نے یوں فرمایا، کوئی کہتا ہے میرے پیر صاحب نے، اب اختلاف ہو گیا، اب انتشار ہو گیا، اب رائے ٹکرا گئی، آپ کا شیخ کوئی اور کہتا ہے، اس کا شیخ کچھ اور کہتا ہے، اب تیس وہ کون ہے جو آپ اور آپ کے مخالف کی بات میں فیصلہ کر سکے کہ یہ حق پر ہے، یہ باطل پر ہے، یہ ہستی محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر اللہ کے نبی کو چھوڑ کر، اللہ کے نبی کو چھوڑ کر کسی اور کو، کسی اور ہستی کو، کسی اور قانون کو، کسی اور نظام کو، کسی اور شخصیت کو یہ مقام دے دیا جائے کہ اختلافی امور میں جو یہ کہے گا وہ حرف آخر ہوگا، اس کی بات ہمارے لیے آخری بات ہوگی، لوہے پہ لکیر ہوگی، ہم مان لیں گے، تو اس کو ہم نے طاغوت کا مقام دے دیا. کیونکہ اختلافی معاملات کے اندر
فیصل صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کیونکہ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، تمہارا اور شیخ کا جھگڑا ہو گیا، تمہارا اور امام کا جھگڑا ہو گیا، تمہارے اور قانون کا جھگڑا ہو گیا، تمہارا اور حاکم وقت کا جھگڑا ہو گیا، تمہارا اور تمہارے باپ کا جھگڑا ہو گیا، تمہاری اور تمہاری قوم کا جھگڑا ہو گیا، اب جس سے بھی اختلاف ہوا ہے، جس سے بھی اختلاف ہوا ہے، وہ شیخ ہے، پیر ہے، عالم ہے، بزرگ ہے، فردوہ الی اللہ والرسول، اس جھگڑے کو لاؤ اللہ اور اس کی رسول کی عدالت میں پیش کر دو، جو اللہ فیصلہ فرما دے، جو رسول اللہ فیصلہ فرما دے اس کو مان لو، اور جو اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر یہ مقام یہ اتھارٹی کسی اور کو دیتا ہے اس نے پھر اس طاغوت کی عبادت کی ہے۔ اگر غیر اللہ کی عبادت کرنے والا طاغوت کی پوجا کر رہا ہے تو پھر اسی طرح اللہ کی حق اطاعت کے اندر کسی اور کو یہ اتھارٹی دینے والا کہ ہمارے ہر طرح کے اختلاف کا فیصلہ فلاں عدالت کرے گی، فلاں عدالت کرے گی، ایک وہ عدالت ہے جہاں پر قاضی بیٹھا ہے، جہاں پر کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق علماء فیصلہ کرتے ہیں، وہ عدالت تو مبارک بات کی مستحق ہے، وہاں پہ لے جانا تو اختلافات کو نپٹانا ہے، لیکن ایک ایسی عدالت ہے جہاں قانون اللہ کا قرآن نہیں ہے، محمد کا فرمان نہیں ہے، رسول اللہ کی حدیث نہیں ہے، بلکہ وہاں ان عدالتوں میں قانون یا انگریزوں کا بنایا ہوا ہے، یا پارلیمنٹ کا بنایا ہوا ہے، یا قومی اسمبلی کا بنایا ہوا ہے، اس عدالت میں جا کر، اس ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جا کر جہاں فیصلہ اللہ اور اس کے رسول کے قول کے مطابق نہیں ہوتا، جہاں رٹ دائر کی جائے کہ سود حرام ہے، وہ کہتے ہیں ہاں جی قرآن میں حرام ہے لیکن ہمارے آئین میں حرام نہیں ہے، ہمارے دستور میں حرام نہیں ہے، جہاں کہا جائے اگر ولی کی اجازت کے بغیر لڑکی بھاگ کر کسی سے نکاح کرتی ہے وہ نکاح نہیں زنا ہے، جب تک لڑکی کا ولی راضی نہ ہو بغیر ولی کے نکاح نہیں ہوا کرتا، وہ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے قرآن و حدیث کا تو یہی مسئلہ ہے لیکن اب لڑکی بالغ ہو چکی ہے اور ہماری پارلیمنٹ نے یہ قانون پاس کر دیا ہے، ہماری عدلیہ اس کے مطابق فیصلے کرتی ہے، بالغ لڑکی جس لڑکے کو پسند کرے بھاگ جائے نکاح کر لے، باپ کی ضرورت نہیں، بھائی کی ضرورت نہیں، ولی کی ضرورت نہیں، یہ باپ کی عزت کو تار تار کر کر بھاگنے والی لڑکی کے نکاح کو نکاح قرار دیتے ہیں، یہ عدالت طاغوت کی عدالت ہے، کیونکہ فیصلہ اللہ کے قرآن کے مطابق نہیں کرتے، لوگوں کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق کرتے، ان عدالتوں سے فیصلہ کروانا طاغوت کی بات ماننا ہے، اور مالک ہمیں حکم دیتا ہے، شریعت ہمیں درس دیتی ہے، ایمان اس کا سلامت ہے، ایمان اس کا درست ہے جو اپنے ہر مسئلے کے اندر فیصلہ جب بھی کروائے محمد الرسول اللہ سے کروائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور مالک کیا بیان فرماتا ہے ذرا غور کیجئے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، جب ان منافقین سے کہا جائے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے قرار تو کرتے ہیں لیکن اختلاف کے اندر فیصلہ اللہ اور اس کے رسول سے نہیں کرواتے، اللہ اور اس کے رسول کے قانون کے مطابق فیصلے کرنے والی عدالتوں میں نہیں جاتے، ان عدالتوں کے دروازے بجاتے ہیں جہاں انگریز کا کالا قانون ہے، ان عدالتوں کے دروازے پیٹتے ہیں جہاں پر دستور لوگوں کے بنائے ہوئے قوانین کا نام ہے، اللہ کے اتارے ہوئے قرآن کو دستور نہیں کہا جاتا۔ مبارک بات کے لائق ہے یہ سعودی عرب کی حکومت کہ جب اقوام متحدہ میں ملکوں نے اپنے اپنے دستور کو پیش کیا، دنیا کی یہ واحد حکومت ہے جس نے اقوام متحدہ میں دستور کتاب اللہ کو پیش کیا کہ یہ قرآن اللہ نے اتارا ہے، اس کو نافذ کرنے کا حکم دیا ہے، عدالت کے اندر جب فیصلہ ہوگا قرآن کے مطابق ہوگا، اگر ملک کا دستور ہمیں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، عرش والے نے اتار دیا ہے، یہ قرآن ہمارے ملک کا دستور ہے، ان عدالتوں سے فیصلے کرواؤ جہاں فیصلہ اللہ اور اس کے رسول کے قول کے مطابق، اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کے مطابق ہے، تو پھر تو فیصلہ اہل ایمان کا ہے، پھر تو ایمان موجود ہے، لیکن اگر اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر اختلافات میں فیصل کسی غیر کو مان لیا جائے تو پھر وہ اس طاغوت کی عبادت کی جاتی ہے۔ مالک کہتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان منافقوں کو کہا جاتا ہے جنہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو پڑھا
جو نماز کے لیے کھڑے تو ہو جاتے ہیں، جو رمضان میں روزے بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن جب اختلافات میں فیصل ماننے کا وقت آتا ہے ان سے کہا جاتا ہے تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول، جو اللہ نے قرآن اتارا ہے اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں، یا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کی شرح بیان کرتے ہیں، اس کی تشریح بیان کرتے ہیں، او اللہ اور اس کے رسول کے مطابق فیصلہ کر لیں. رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا، اے نبی آپ دیکھو گے یہ منافق، یہ منافق، یہ کلمہ پڑھنے والے، یہ دعوے دار، یہ سعمون، یہ الزام اور گھمنڈ کے اندر مبتلا کہ ہم اہل ایمان ہیں، لیکن جب انہیں کہا جاتا ہے اختلافات کا فیصلہ قرآن اور حدیث سے کروا لیا جائے، اللہ اور اس کے رسول کے پاس لے جایا جائے، تو پھر آپ دیکھو گے یصدون عنک صدودا، یہ آپ سے پیٹ پھیر کر، منہ پھیر کر بھاگ جائیں گے، پھر یہ آپ کے قریب نہیں آئیں گے. فکیف اذا اصابتهم مصیبہ بما قدمت ایدیہم ثم جاؤوک یحلفون باللہ یحلفون باللہ ان اردنا الا احسانا وتوفیقا، اور جب ان کے گناہوں کی شامت ان پہ اترتی ہے، جب یہ اللہ کے عوام میں پکڑ لیے جاتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس آ کر اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ ہمارا تو ارادہ صرف بھلائی کا تھا. ابن قیم رحمہ اللہ اس آیت کی روشنی میں بیان فرماتے ہیں کہ اختلافی امور میں کسی مسئلے پہ اختلاف ہو جائے، قبر پہ سجدہ کرنا جائز ہے یا نہیں، ایک گروپ کہتا ہے جائز ہے، دوسرا کہتا ہے جائز نہیں، مردوں کو پکارنا جائز ہے یا نہیں، ایک کہتا ہے جائز ہے، ایک کہتا ہے ناجائز ہے، قبروں پہ میلے لگانا جائز ہے یا نہیں، ایک کہتا ہے لگانا چاہیے، دوسرا کہتا ہے نہیں لگانا چاہیے. دنیا میں جتنے اختلافات ہیں، اپنے اختلافی امور کے اندر جو فیصلہ قرآن و حدیث سے نہیں کرواتا، قرآن و حدیث کے فیصلے کا انکار کرتا ہے، تو پھر اس کی تحکیم کا انکار کر رہا ہے، تو وہ منافقین کی لسٹ میں شامل ہو جاتا ہے. سوچئے، اللہ کے لیے سوچئے، اور سب سے پہلے اللہ کہنے والے کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری زندگی کے کتنے مسائل ہیں جن کو ہم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق حل کرنے کے لیے تیار نہیں. بیٹیوں کو وراثت دینے کا معاملہ آئے، او جی گالتے ٹھیک ہے دینی چاہیے، لیکن ہماری تو سات نسلوں میں بیٹیوں کو محروم رکھا گیا، نہ ہمارے دادا ابو نے کسی کو وراثت دی، نہ میرے ابا نے وراثت دی، اب میں اپنی بیٹی کے نام زمین میں سے حصہ کیسے نکالوں؟ ہم فوراً جتنی جائیداد ہوتی ہے بیٹوں میں بانٹ دیتے ہیں، بیٹیوں کو ہم ارے بھائی قرآن کا یہ اچھی قرآن کی بات تو ٹھیک ہے، لیکن آخر ہماری برادری ہے، آخر ہمارا قوم قبیلہ ہے، آخر ہمارے آبا و اجداد کا طریقہ کار، بات تو ٹھیک ہے، بات تو ٹھیک ہے، قبروں پہ سجدے کرنا شرک ہے بات تو ٹھیک ہے، قبروں پہ میلے لگانا بات تو ٹھیک ہے، لیکن دادا ابو یہ کام کیا کرتے تھے، قوم اور برادری یہ کام کرتی تھی، اختلاف تو ہے، بات ہم نہیں مانتے غلط ہے، لیکن کیا کریں، اب فیصلہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے نہیں ہو سکتا. جو قوم کہے گی، جو برادری کہے گی، جو پنچایت کہے گی، جو جرگہ کہے گا، جو ہماری بنائی ہوئی عدالتیں کہیں گی، ہم اس کے مطابق فیصلہ کریں گے، تو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ٹھکرا کر جرگے کے فیصلے کو مانا جائے، پنچایت کے فیصلے کو مانا جائے، عدالت کے فیصلے کو مانا جائے، پیر کے فیصلے کو مانا جائے، آبا اجداد کے فیصلے کو مانا جائے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو چھوڑ کر کسی اور کے فیصلے کو غالب کرتا ہے، اللہ رسول کے فیصلے کا انکار کرتا ہے، یہ مومن نہیں ہے، منافق ہے. اللہ ہمیں ایمان والا بنا دے، اللہ ہمیں زندگی بھر کے ہر عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ حکم تو اس شخص کا ہے جو خود کتاب و سنت کی تحکیم کو قبول نہیں کرتا، لیکن اس شخص پہ کیا حکم لگایا جائے جو نہ صرف قرآن و حدیث کے فیصلوں کو قبول کرتا ہے، بلکہ لوگوں کو بھی قبول کرنے سے روکتا ہے. اس کی دعوت کا محور، اس کی دعوت کا دار و مدار لوگوں کو اللہ کی توحید سے روکنا ہے. ایک تو ایک شخص ہے جو خود بات نہیں مانتا، جو خود انکار کرتا ہے، لیکن ایک ایسا مولوی ہے، ایک ایسا پیر ہے، ایک ایسا شیخ ہے جو لوگوں کو اپنے سامنے سجدے کرواتا ہے، جو لوگوں کو بلا کر شرک کرواتا ہے، شرک کی طرف دعوت دیتا ہے. یہ انسان خود طاغوت بن چکا ہے جو اللہ کی عبادت کے مقابلے میں شیطان کی عبادت کروا رہا. ایک تو عام آدمی ہے اور ایک طاہر القادری صاحب ہے، کیوں ٹیلی ویژن پہ آ کے تقریریں کرتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب
مسجد اقصا سے چلے وہ بشر نہیں تھے، بشر کی چادر اتار دی تھی، اور جب عرش پہ پہنچے نور کی چادر اتار دی تھی، کہا پھر کیا تھے، نہ بشر تھے نہ نور تھے تو تھے کیا؟ پھر پنجابی بلکہ سرائکی کا شعر پڑھتے ہوئے کہتا ہے، ہیکے جڑا ہی ہک کو ڈو آکھے کافر تے مشرک ہے، کہ اللہ کے نبی جب عرش پہ پہنچے تو اللہ اور اس کے رسول ایک ہو چکے تھے، جو اللہ رسول کو ایک کی بجائے دو کہے وہ کافر ہے اور مشرک ہے، جو اس طرح اللہ کی عبادت سے روکے، اللہ کی توحید سے روکے، شرک کی دعوت دے، یہ انسان منافق نہیں ہے بلکہ یہ خود طاغوت بن چکا ہے، جو لوگوں کو غیر اللہ کی پوجا کی طرف دعوت دیتا ہے۔ ان آیات کے اندر غور کیا جائے تو پھر ہمارے معاشرے کی تصویر کھل کر سامنے آ جاتی ہے۔ منافقین اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے کسی اور سے فیصلہ کرواتے تھے، ان کو منافق کہا جاتا ہے جو اللہ رسول کے فیصلے کے مقابلے پر کسی اور سے فیصلہ کروائے۔ ذرا اپنے ملکوں کے اندر نظر دوڑاؤ، اپنے معاشرے کے اندر نظر دوڑاؤ، ہماری عدالتیں، جن عدالتوں میں جا کر ہم دروازہ بجا کر فیصلہ کرواتے ہیں، وہ سپریم کورٹ کی عدالت ہو، وہ ہائی کورٹ کی عدالت ہو، کیا اس عدالت میں نظام، قانون، فیصلہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہوتا ہے یا لوگوں کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق ہوتا ہے؟ اللہ کے لیے سوچئے، وہاں فیصلہ قرآن کی آیت کے مطابق ہوتا ہے یا لوگوں کے بنائے ہوئے دستور کے مطابق ہوتا ہے؟ اگر عدالت میں جا کر کہا جائے کہ جناب یہ جو جج ہے نا یہ عورت ہے، یہ جو ملکی سربراہ ہے یہ بھی بی ہے، قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عورت کی حکمرانی سے منع کرتا ہے، وہ کہیں گے ہاں ٹھیک ہے، قرآن و حدیث منع کرتا ہے نا، ہمارا آئین منع نہیں کرتا، ہمارا دستور منع نہیں کرتا، ہمارا بنایا ہوا نظام منع نہیں کرتا، وہ نظام جو اللہ اور اس کے رسول سے ٹکرائے اور پھر اس نظام کو مانا جائے، پھر اس نظام کے تحت عدالتوں میں رجوع کیا جائے، پھر ان عدالتوں کو تسلیم کیا جائے، تو پھر مالی کہتا ہے ان عدالتوں سے فیصلہ کروانے والے طاغوت سے فیصلہ کروا رہے ہیں۔ اس آیت میں تین نصیحتیں ہمارے لیے ہیں، غور کیجئے، ان سے اعراض کیا جائے جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا سے فیصلہ نہیں کرواتے، یہ آیت ہمیں درس دیتی ہے، ان سے اعراض کیا جائے، اور اس سے مراد یہ ہے کہ محض انہیں حقیر اور ذلیل جاننے کی خاطر ان سے اعراض کیا جائے، ان کو مستقل چھوڑا نہ جائے، بلکہ ان کو دعوت ایمان کی دی جائے، دعوت اتباع رسول کی دی جائے، دعوت طاغوت سے انکار کی دی جائے، ان کو لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹ آنے کا پیغام دیا جائے، انہیں نصیحت کی جائے کہ اللہ کی ناراضگی اور غصے اور عذاب سے ڈر جاؤ، انہیں اللہ کی پکڑ کا خوف ان کے دل میں پیدا کیا جائے، ان کے ساتھ نصیحت کا معاملہ برقرار رکھا جائے، ان سے ایسی بات کی جائے جن کے ذریعے ان کے دل پہ اثر ہو، قول بلیغ، کھلی ہوئی بات، ایسی اثر والی بات ہو جو ان کے دل کو نرم کر دے، الفاظ عظیم الشان ہو، معنی عظیم الشان ہو، پیش کرنے والے کا اسلوب بہت پیارا ہو، کہ لوگوں دنیا کا ہر انسان، اس سے غلطی ہو سکتی ہے، دنیا میں جتنے لوگ آئے ہیں یہ اللہ کے قانون پر عمل کرنے کے لیے آئے ہیں، اللہ کے قانون کے مقابلے پر قانون بنانے کے لیے نہیں آئے، قانون تو بن چکا، قرآن دنیا پہ آ چکا، معجزہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، رہتی دنیا تک یہ قرآن، اللہ کی اتاری ہوئی کتاب، ایسی محفوظ، نہ اس کا کوئی زیر تبدیل کر سکتا ہے، نہ زبر اور نہ پیش، نہ کوئی آیت بدل سکتا ہے، نہ اضافہ کر سکتا ہے، نہ کمی کر سکتا ہے، اس قرآن کی حفاظت کرنے والا اپنے عرش پر مستوی اللہ ہے، اس کی طرف آؤ، اللہ کے فیصلوں کے مطابق زندگی گزارو، کیونکہ مالک عز و جل انبیاء کو بھیجنے کا مقصد قرآن حکیم میں بیان کرتا ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم نے جتنے انبیاء کو بھیجا ہے، انبیاء کو بھیجنے کی بنیادی وجہ، بنیادی مقصد ہی یہ ہوا کرتا ہے کہ ان انبیاء کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے، ان کی اطاعت کی جائے، ان سے فیصلہ کروایا جائے، ان کی بات آنے کے بعد
کائنات کے ہر بندے کی بات کو ٹھوکر مار دی جائے اور اللہ کے رسول کی بات کو سینے سے لگا لیا جائے. گویا منصب رسالت یہ ہے کہ انبیاء اپنی امتوں کی اصلاح کرنے کے لیے آتے ہیں. امت پر فرض ہوتا ہے کہ اپنے نبیوں کی اطاعت کریں, کسی اور کی اطاعت نہ کریں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سابقہ انبیاء کی طرح انہی میں سے ایک نبی ہیں. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا, اطاعت کرنا آپ پر اور مجھ پر اور قیامت تک آنے والا وہ انسان جو جہنم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے اس پہ فرض ہے زندگی کے ہر مسئلے کے اندر اطاعت کرے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے روگردانی کی, خروج کیا, باہر نکلا, کسی اور کو اپنے اختلافات کے حل کے لیے چنا, اس کو وہ اتھارٹی دی, تو پھر اس نے محمد رسول اللہ کا اقرار کرنے میں جھوٹ بولا. اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل سے اقرار نہیں کیا, کیونکہ اقرار وہی کرتا ہے جو زندگی کے ہر مسئلے کے اندر اپنا فیصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے, ذرا غور کیجئے, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ. اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی اور کی اطاعت کرنا, کسی اور سے فیصلے کروانا, کسی اور کو حاکم ماننا, کسی اور کو اپنے جھگڑوں کے اندر حاکم تسلیم کرنا, فیصل تسلیم کرنا, جس کے فیصلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں سے ٹکرا رہے ہوں, نبی کے ارشادات کے مطابق نہ ہو, مالک نے اس عمل کو ظلم قرار دیا ہے. قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, اگر یہ ظلم کرنے کے بعد, یہ گناہ کرنے کے بعد کہ اپنا جھگڑا آپ کے دربار میں نہ لائیں, آپ کی عدالت میں نہ لائیں, آپ کے سامنے پیش نہ کریں, بلکہ کسی اور سے یہ عمل کروا لیں, کسی اور کو حاکم اور فیصل مان لیں, لیکن جب ان کو اپنے اس گناہ کا احساس ہو, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھیں اور پھر آپ کے پاس آئیں اور اللہ سے معافی کا سوال کریں, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی ان کے لیے اللہ سے معافی کا سوال کرو, تو پھر لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا, تو تم پاؤ گے تمہارا اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے, رحم کرنے والا. اگر یہ غلطی ہو جائے کہ انسان اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے مقابلے پر پنچیت کا فیصلہ, جرگے کا فیصلہ, عدالت کا فیصلہ, قوم کا فیصلہ, برادری کا فیصلہ, کسی اور کے فیصلے کو مانتا ہے, رسول کے فیصلے کو چھوڑ دیتا ہے, پھر اسے احساس ہوتا ہے اپنی غلطی پر, وہ آ کر اللہ سے معافی مانگے اور اللہ کے رسول کے پاس آ کر اپنی غلطی کا اقرار کرے, یہ اسی وقت ممکن تھا جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے. جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے, جب اللہ کے نبی فوت ہو گئے, اب وہ اللہ سے معافی مانگے, اپنے اس ظلم کا اقرار کرے اور آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے, تو اپنے اس گناہ کے بارے میں مالک اسے کہتا ہے, جو تو گناہ کر کے آیا ہے سن, لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, تو اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے. کچھ لوگ اس آیت سے یہ غلط استدلال بھی کرتے ہیں کہ دیکھا جی قرآن پاک میں ہے کہ جب آپ گناہ کر بیٹھو, ظلم کر بیٹھو, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آؤ, تو اب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ جا کر آپ سے معافی کا سوال کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ کھڑے ہو کر اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اللہ کے نبی آپ ہم سے اللہ کے آپ ہمارے لیے اللہ سے معافی مانگے. تو قرآن پاک کی آیت کی نص کیا ہے, جاؤک, کہ آپ کے پاس آئے. قرآن پاک میں یہ نہیں ہے کہ آپ کی قبر پہ آئے, آپ کے پاس آئے. جب تک اللہ کے نبی زندہ رہے, اللہ کے نبی اپنے اصحاب کرام کے لیے اور جن امت کے لوگوں سے گناہ ہوتے رہے ان کے لیے اللہ سے معافی مانگتے رہے, اللہ معاف کرتا رہا. یہاں ذکر نبی کے پاس آنے کا ہے, نبی کی قبر پہ آنے کا نہیں. اور مولویوں نے کئی حکایتیں بدویوں کی مشہور کر رکھی ہے. میں ایک مولوی کی کیسٹ سن رہا ہوں, کہتا ایک بدو تھا, عرابی تھا, وہ آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ آیا, یہی آیت پڑھی اور پھر کہا اللہ کے نبی میں بڑا گناہ گار ہوں, مجھ سے بڑی خطائیں ہوئی ہیں, میرے لیے اللہ سے معافی مانگو, ہم نے یہ قرآن کی آیت پڑھی ہے, اس سے یہی مطلب نکلتا ہے, یہ کہہ کر وہ بدو چلا گیا. ایک صوفی صاحب کہتے ہیں میں قبر پہ مراقبہ کر کے بیٹھا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اللہ کے نبی نے مجھ سے کلام کیا کہ بھاگو, اس عرابی کو پکڑو, اس بدو کو پکڑو اور اس سے کہو کہ رسول نے تیرے لیے معافی مانگی اور اللہ نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے. یہ بنائی ہوئی من گھڑت جھوٹی روایت ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ مولویوں کی زبان پر اپنے پیٹ کے دھندے چلانے کے لیے ہے, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق اگر
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر پہ آنے والوں کے حالات کو جانتے ہوتے، ان کی باتیں سنتے ہوتے، ان کے جھگڑوں کا فیصلہ کرتے ہوتے، ان کے لیے درخواستیں اللہ کے دربار میں پیش کرتے، سن سکتے، حالات دنیا کو جانتے، تو جب علی اور عائشہ کی جنگ ہونے لگی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے دلوں میں آ کر دونوں کی صلح کیوں نہیں کروا دی؟ جب حسین مدینے سے مکہ جانے لگے اور مکہ سے کوفے جانے لگی، نبی نے وہیں حسین کے دل میں آ کر فوراً کہا، کیوں نہیں کہا کہ نواسا نہ جاؤ، تمہیں وہ کوفے والے شہید کر دیں گے؟ اللہ کے نبی اللہ کی جنتوں میں جا چکے ہیں، ان دنیا کے حالات کی آپ کو خبر نہیں ہے، یہ بنائی ہوئی بات ہے لوگوں کی، صرف اس لیے کہ پیٹ کا دھندا چلتا رہے، کہ یہ جو قبر میں جتنے پڑے ہوئے ہیں یہ سب غیب جانتے ہیں، یہ سارے حالات جانتے ہیں، یہ مددگار ہیں، یہ مشکل کشا ہیں، یہ حاجت روا ہیں، آتے رہو مانگتے رہو، اور بڑا سارا غلہ پڑا ہے اس کی صندوقڑی کے اندر چندہ ڈالتے رہو، ہمارا دھندا چلتا رہے، وگرنہ اللہ عز و جل نے اپنے اختلاف کے ہر مسئلے میں فیصل بنایا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی کوئی حدیث دنیا کے اندر موجود نہیں ہے، آپ نے فرمایا ہو کہ میرے مرنے کے بعد تم گناہ کر لو، تکلیف ہو، خطا کر بیٹھو، ظلم کر بیٹھو، تو میری قبر پہ آ کر مجھ سے سوال کرنا، آپ نے اس طرح کی نہ تعلیم اپنے کسی صحابی کو دی، نہ اپنے گھر والوں کو دی، نہ اپنے آل اولاد کو دی، یہ بنایا ہوا جھوٹ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کر کے یہ بیان کیا جاتا ہے۔ آئیے قرآن کی روشنی میں آپ کو بتائیں انسان نجات کیسے پا سکتا ہے، وہ کون سا طریقہ کار ہے جس پہ عمل کرنے کے بعد انسان اللہ کے دربار میں کامیاب ہو سکتا ہے، آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے، وہ نجات کا اصول اور قانون کیا ہے؟ آئیے قرآن حکیم میں مالک بیان فرما رہا ہے، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا فَلَا وَرَبِّكَ۔ مالک عز و جل نے قرآن حکیم کے اس مقام پر سب سے بڑی قسم کھائی، اپنی ذات کی قسم کھا کر کہا، مالک سے سچا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے سچی بات کون کر سکتا ہے، اللہ سے سچی بات کون بیان کر سکتا ہے؟ اس کے باوجود وہ مالک عز و جل اپنی ذات مبارکہ کی قسم کھا کر کہتا ہے، فلا وربک لا یؤمنون، اپنی ذات کی قسم کھا کر مالک فرماتا ہے، اور یہ سب سے بڑی قسم ہے، اللہ یہ قسم کھا کر کچھ لوگوں کے ایمان کی نفی کر رہا ہے، لا یؤمنون، دنیا والے مومن نہیں ہو سکتے، یہ لوگ مومن نہیں ہیں، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اس وقت تک مومن نہیں ہیں اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اپنی زندگی کے ہر جھگڑے کا فیصلہ آپ سے نہ کروائیں۔ کس سے نہ کروائیں؟ لوگوں کی بنائی ہوئی عدالتوں سے، وہ عدالتیں جہاں پر فیصلے اللہ اور اس کے رسول کے مطابق نہیں بلکہ جمہوریت کے ان قوانین کے مطابق ہوتے ہیں جن کے ذریعے جو اسمبلیاں بنتی ہیں، پھر اسمبلیوں کے اندر وزیر اعظم بنتے ہیں، تو وہ بیان دیتے ہوئے کہتے ہیں، ایک کا بیان آیا جس کو میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھا، کہ اللہ کی یہ جتنی حدود ہیں، زنا کی حد، چوری کی حد، قصاص کی حد، یہ جتنی حدود ہیں دنیا کے اندر، یہ حدود ظلم ہیں، یہ حدود وحشیانہ ہیں، اسلام کی سزائیں غیر انسانی سزائیں ہیں۔ کس کو بتا رہے ہو؟ عرش والے اللہ کو، کہ اللہ جو تو نے حدود بنائی ہیں، جو تو نے سزائیں مقرر کی ہیں، یہ وحشیانہ ہے، جنگلی سزائیں ہیں، غیر انسانی سزائیں ہیں، اس سے بڑا کفر اور کیا ہوگا؟ جن عدالتوں کے اندر فیصلے اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کے مطابق نہیں ہوتے، کفار کے قانون کے مطابق ہوتے ہیں، یا لوگوں کے گھڑے ہوئے قانون کے مطابق ہوتے ہیں، لوگوں کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق ہوتے ہیں، مالک عز و جل رجم کی سزا بیان کرتے ہوئے کہتا ہے اس کی یہ سزا ہے، اللہ کے نبی چور کی سزا بیان کرتے ہوئے کچھ اور سزا بیان کرتے ہیں، اور یہ عدالتیں اس کے مقابلے پر اپنے طور پہ بنائی ہوئی سزائیں بیان کرتی ہیں۔ یہ عدالتیں جن کے اندر فیصلہ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق نہیں ہوتا، ان عدالتوں میں جانے والوں مالک کا قول سنو، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو چھوڑ کر پیر و مرشد شیخ و حضرت سے فیصلہ کروانے والوں اللہ کا فرمان سنو،
سید صاحب کی سین کو سلام کر کے کہنے والوں جو شاہ جی نے کہہ دیا ہمارے لیے کافی ہے، آخر ہمارے خاندان کے شیخ ہیں، ہمارے خاندان کے سید ہیں، مرشد ہیں، قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فلا وربک لا یؤمنون، مالک اپنی ذات کی قسم کھا کر کہتا ہے یہ ایمان والے نہیں ہیں. کب تک؟ جب تک زندگی کے ہر مسئلے میں، ہر جھگڑے میں، اختلاف کے موقع پر فیصلہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ کروائے. فیصلہ اللہ کے نبی سے کروا لیا، اللہ کے نبی نے فیصلہ ارشاد فرما دیا، لیکن اس کے بعد ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت، آپ کے فیصلے کے بعد دل کے اندر تنگی، ٹیڑھ اور کجی بھی نہ آئے کہ جی بات تو ٹھیک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہے، پکی قبروں کو توڑنے کا آپ نے حضرت علی کو حکم دیا، حدیث تو ٹھیک ہے، قبر پکی نہیں ہونی چاہیے، اور جو جتنی دربار درگاہیں بنے ہوئے ہیں ان کو توڑ دینا چاہیے، ان کو زمین سے ملا دینا چاہیے، بات تو ٹھیک ہے لیکن ہمارے مذہب کے خلاف ہے. سنا اپنے مولویوں کو نہیں سنا؟ مانتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی یہ حدیث ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اجی حدیث تو ہے لیکن ہمارے شیخ نے یوں نہیں کہا، ہمارے مذہب میں یوں نہیں ہے، ہمارے قانون میں یوں نہیں ہے، ہماری عدلیہ نے یہ نہیں فیصلہ دیا، ہماری پارلیمنٹ نے یہ منظور نہیں کیا. بات تو ٹھیک ہے، اللہ کے نبی کی حدیث کو مان لے، لیکن دل راضی نہ ہو، دل میں تنگی ہو، دل میں ٹیڑھ ہو، دل میں کچی ہو، دل میں روامندی نہ ہو، اس کے باوجود بھی اللہ کہتا ہے یہ مومن نہیں ہے. ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، اے نبی جو تو فیصلہ کر دے اس فیصلے کے خلاف ان کے دلوں کے اندر تنگی، ٹیڑھ، کجی، دکھ، غصہ، عدم رضامندی بھی نہ آئے. ویسلموا تسلیما، اور پھر چوتھی بات کہ نبی تیرے فیصلے پر قدم رکھ کر عمل کر کے دکھائیں. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، تیرے فیصلے کو لاگو کرے، تیرے فیصلے کو نافذ کرے. اگر یہ تیرے فیصلے کو نافذ کرتے ہیں، تجھے فیصل مانتے ہیں، تجھ سے فیصلہ کرواتے ہیں، تیرے فیصلے کے خلاف دل میں ان کے تنگی بھی نہیں ہے، اور اس فیصلے پہ عمل کر کے دکھاتے ہیں، اب یہ مومن ہیں. اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ نہیں کرواتا نبی کے فیصلے کے خلاف، اس کے دل میں تنگی، کجی اور ٹیڑھ آتی ہے، اس کے ایمان کی نفی عرش والا اللہ کر رہا. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. اور اگر ہم انہیں حکم دیتے کہ یہ اپنے آپ کو قتل کر ڈالیں یا اپنے گھر بار کو چھوڑ کر نکل جاؤ تو ان میں سے بہت تھوڑا ہی ایسا کرتے، اور اگر یہ اس نصیحت پر کار بند ہوتے جو ان کو کی جاتی تو ان کے حق میں بہتر اور زیادہ ثابت قدمی ہوتی، ان کے لیے بہتر اور ثابت قدمی ہوتی، اور اللہ اجر عظیم ان کو نوازتا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کے مطابق عمل کریں. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، بہت بڑی خوشخبری ہے اللہ کی طرف سے ان انسانوں کے لیے جو اپنے مسائل کے اندر فیصلہ کرواتے ہوئے پوچھتے ہیں اس مسئلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. یہ انٹرنیشنل سوچ، یہ علاقائی سوچ کیا ہے؟ اجی میں دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، وہابی ہوں، سنی ہوں، محرم کا مہینہ ہے، میں جعفری ہوں، ہمارے مذہب میں کیا ہے؟ یہ علاقائی سوچ ہے، یہ کنویں کی سوچ ہے، کنویں کا مینڈک اپنے کنویں کو ہی دیکھتا ہے، اسے باہر نہیں پتا. اور ایک عالمی بات کیا ہے؟ اجی ان سارے جھگڑوں کو چھوڑو، نہ دیوبندی ہوں، نہ بریلوی ہوں، نہ وہابی ہوں، نہ سنی ہوں، نہ نقشبندی ہوں، نہ چشتی ہوں، نہ قادری ہوں، نہ رضوی ہوں، میرا کوئی مذہب نہیں، میرا مذہب وہ ہے جو اللہ نے محمد کریم پر اتارا ہے. مجھے بتاؤ محمد کا فرمان کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس کا مذہب، جس کی سوچ، جس کا عقیدہ، جس کا فیصلہ یہ بن جائے، وہ زندگی کے ہر مسئلے کے اندر امام اعظم، امام کائنات، امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پوچھے، اس کو مانے، اس پہ عمل کرے، جب یہ طریقہ اختیار کرے گا تو مالک بیان فرما رہا ہے وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، ایسا بندہ پھر سیدھے راستے ہم اس کو عطا کر دیتے ہیں اور وہ سیدھے راہ کا راہی بن جاتا ہے. جس نے رسول اللہ کو چھوڑا صلی اللہ علیہ وسلم، نماز پڑھنے کے طریقے میں رسول کو چھوڑ دیا، شادی کرنے کے طریقے میں ہندوؤں کے طریقے پہ شادی کی، تجارت کا وقت آیا تو یہودیوں کی طرح سود پہ تجارت کی،
سیاست کا وقت آیا تو کفار کی جمہوریت کا نظام اختیار کر لیا. ہر مسئلے کے اندر اس نے کوئی چیز ہندوؤں سے لی ہے، کوئی یہودیوں سے لی ہے، کوئی سکھوں سے لی ہے، کوئی کسی سے لی ہے، کوئی کسی سے، مختلف مذاہب سے چیزیں لے کے چون چون کا مربع بنایا ہے. صرف نماز پڑھتے ہوئے یہ مسلمان لگتا ہے، باقی ہر کام کے اندر آزاد ہے. یہ بندہ ہدایت کے راستے پہ، ہدایت کے راستے پہ وہی ہے جو کہے زندگی کے ہر مسئلے میں ہر بندے کی بات غلط بھی ہو سکتی ہے، سچی بھی ہو سکتی ہے، صرف امام کائنات، امام اعظم، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ایسی ہے جو جب بھی بولتا ہے سچ بولتا ہے، اس کے لبوں سے جھوٹ کبھی ادا نہیں ہوا کرتا. اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، جب اپنی نبوت کی اعلان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے، میں نے تمہارے درمیان 40 سال گزارے ہیں، حل وجد تمونی کاذبن، کیا مجھے تو نے زندگی میں کبھی جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے؟ میں صادق ہوں یا کاذب ہوں، سچا ہوں یا جھوٹا ہوں، فیصلہ تم پر ہے اے مکے کے کافروں، بتاؤ میں کیا ہوں؟ کفار مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سالہ زندگی کو دیکھنے والے ایک لمحے کے انتظار کیے بغیر فوراً چیخ اٹھے، ما جربنا علیک الکذب، اے پیارے تیری زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی سنا ہی نہیں ہے. تو صراط مستقیم پر وہ ہے جو زندگی کے ہر مسئلے میں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، آپ کا فرمان، آپ کا قول، آپ کا عمل لیتا ہے، زندگی اس کے مطابق گزارتا ہے. اور مالک بیان فرما رہا ہے، ومن یطع اللہ والرسول، جو اللہ رسول کی اطاعت کر لے، غور کرنا، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، کتنے نام آئے جی؟ 4 آئے، 12 آئے، کسی شیخ، کسی مرشد، کسی حضرت، کسی حاجی صاحب کا ذکر آیا، کسی بڑے صاحب کا آیا، خواجہ صاحب کا آیا، بابا صاحب کا آیا، 2 ہی نام ہیں. صراط مستقیم پہ چلنے والوں کے لیے کتنے نام ہیں؟ مالک کیا فرما رہا ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اطاعت کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. اللہ اکبر، کتنا بڑا اللہ کی طرف سے انعام مل رہا ہے اگر انسان کا مذہب، انسان کا منہج، انسان کی سوچ یہ بن جائے کہ زندگی کے ہر مسئلے کو، زندگی کی ہر مشکل کو، ہر اختلاف کو حل میں نے صرف 2 جگہ سے کروانا ہے، قرآن سے آیت مل جائے اپنا اختلاف ختم کر دوں گا، محمد کریم کا فرمان مل جائے اختلاف ختم کر دوں گا. جب سوچ یہ بن جائے، جب عقیدہ یہ بن جائے، جب منہج یہ بن جائے، جب لوگوں کی ڈھنڈوریوں سے نکل کر، لوگوں کی دکانداریوں سے نکل کر، لوگوں کے کھوکھوں سے نکل کے، گاؤں میں دیکھا ہے نا آپ نے، بسکٹ والے کا کھوکھا، جوتی ٹھیک کرنے والے کا کھوکھا کہتے ہیں، لکڑی کا چھوٹا سا دڑبا بنا کے ایک بیٹھا ہوتا ہے بیچ میں، ہیں یہ کھوکھے ہیں، ان سے نکلو. یہ دیوبندیت کا کھوکھا ہے، یہ بریلویت کا ہے، یہ سنیت کا ہے، یہ شیعیت کا ہے، یہ وہابیت کا ہے، یہ جعفریت کا، یہ مولویوں نے دھندا چلانے کے لیے کھول رکھے ہیں. انٹرنیشنل بات کیا ہے کہ کائنات میں پوجا کرنی ہے عرش والے کی، طریقہ لینا ہے مدینے والے کا، اللہ کے علاوہ پوجا کسی کی نہیں اور محمد کے علاوہ طریقہ کسی کا نہیں صلی اللہ علیہ. اس سے کوئی اختلاف کر سکتا ہے؟ میں اس کو عالمی بات، انٹرنیشنل بات کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس سے نہ پاکستان والے اختلاف کر سکتے ہیں، نہ انڈیا والے، نہ سعودیہ والے، نہ کشمیر والے، نہ برطانیہ، دنیا میں کوئی بندہ اس سے اختلاف، اور باتوں سے اختلاف ہو سکتا ہے. ایک کہتا ہے میں 4 مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں 12 مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں 10 مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں 20 مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں حاجی صاحب کو، وہ کہتا ہے میرا لسوڑی شاہ، وہ کہتا ہے میرا فس... بڑے ان سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا قرآن جہاں پر آ جائے اور امام کائنات محمد کا فرمان جہاں پہ آ جائے، اس سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. اور جو اختلاف کرتا ہے، اللہ کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون، جو محمد کے فیصلوں سے اختلاف کرتا ہے، اللہ اس کے ایمان کا انکار کر رہا ہے. اس پر ملتا کیا ہے؟ اللہ رسول کی اطاعت پہ آئیے، قرآن سے پوچھیں، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہ وہ مبارک لوگ ہیں، یہ وہ عظیم لوگ ہیں جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، رسول اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. فَأُولَئِكَ، یہ وہ لوگ ہیں، مَعَ الَّذِينَ، یہ قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوں گے، أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، جن پر اللہ نے انعام کیا. وہ کون ہیں؟ وہ کون ہیں؟ مِنَ النَّبِيِّينَ والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، جو اللہ اور اس کے رسول کی، مشکل کام ہے کیوں جی؟ مشکل کام ہے اللہ رسول کی بات ماننا؟
اپنے اپنے فرقوں سے باہر نکلنا، اپنی بنائی ہوئی دکانداریوں کو چھوڑنا اور اللہ اور اس کے رسول کی بات پہ آ جانا کوئی مشکل کام ہے؟ نماز پڑھنے کا وقت آیا، کو جی مولوی صاحب بہت عرصے جھگڑا کر لیا، اب مجھے بخاری شریف سے دکھاؤ اللہ کے نبی کا طریقہ کیا ہے، مسلم شریف سے دکھاؤ نبی کا طریقہ کیا ہے، رسول اللہ کی حدیثیں سناؤ، نکاح کرنا ہے نبی کا طریقہ بتاؤ، طلاق دینی ہے نبی کا طریقہ، ایک ایک عمل، حج کرنا ہے نبی کا طریقہ، کاروبار کرنا ہے نبی کا طریقہ، لین دین کرنا ہے نبی کا طریقہ، جب نبی کے رنگ میں رنگے جاؤ گے مالک انعام کیا دے گا؟ یہ قیامت کا دن ہوگا جب اللہ کے دربار میں اٹھائے جائیں گے، ایسی سوچ، ایسا منہج، ایسا عقیدہ اپنانے والے کہ بس اللہ رسول کی تباہ کرنی ہے، یہ اللہ فرماتا ہے میں ان کو نبیوں کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو صدیقین کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو شہیدوں کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو اولیاء اللہ کا پڑوسی بناؤں گا، نیک لوگوں کا پڑوسی بناؤں گا۔ مالک کہتا ہے اس سے پیارا پڑوس اور کس کا ہو سکتا ہے؟ کسی کو نبی کا پڑوس مل جائے خوش نصیب ہے یا نہیں؟ ارے صرف جنت مل جانے والا کتنا خوش نصیب ہے۔ صحیح مسلم میں ہے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا ادنا جنتی کے بارے میں، مالک نے فرمایا موسیٰ وہ ہے جو سب سے آخر میں آئے گا، پل صراط پہ گرتا پڑتا بالآخر پار کر جائے گا، مڑ کے پل صراط کو دیکھ کے کہے گا اللہ تیرا شکر ہے جس نے اس عذاب علیم سے مجھے محفوظ رکھا، مجھ پہ جتنا انعام ہوا ہے کسی پہ نہیں ہوا۔ پل صراط سے نکل کر جہنم کراس کر کے بیٹھے گا، سامنے بڑا خوبصورت سا درخت اسے نظر آئے گا، کہے گا اللہ اس درخت کے نیچے مجھے پہنچا دے، اس کی چھاؤں میں بیٹھوں، اس کا پھل کھاؤں۔ مالک کہے گا بندے اگر تجھے یہ دے دوں تیری تمنائیں اور بڑھیں گی، تو اور بھی سوال کرے گا، کہے گا نہیں اللہ بس اس کے نیچے پہنچا دے اور کچھ نہیں مانگتا۔ مالک اس بندے کو اس درخت کے نیچے پہنچائے گا، تھوڑی دیر کے بعد اس سے کچھ فاصلے پر ایک اور بڑا خوبصورت درخت نکلے گا، وہ کہے گا اللہ وہ جو ہے نا یہ نال بھی چنگا ہے، مینوں وہ دو چھڑ، مینوں وہ دے تھلے وار دے۔ اللہ کہے گا ابھی تو نے وعدہ کیا، بس اللہ او اور کچھ نہیں مانگتا، او اللہ اس کو اس کے نیچے پہنچا دے گا۔ تھوڑی دیر بعد جنت کے دروازے کے قریب ایک تیسرا درخت نمودار ہوگا جو ان دونوں سے زیادہ خوبصورت ہوگا، کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم یہ دے دے پھر کچھ نہیں مانگوں گا۔ مالک جانتا ہے کہ جو کچھ یہ دیکھ چکا ہے صبر کر سکتا، مالک اس کے نیچے پہنچائے گا، جب وہاں پہنچے گا جنتیوں کو دیکھے گا، جنتیوں کے کہہ کے سنے گا، ان کی محفلیں جنت کی نعمتیں، بازار سے 6 ریال کا 2 کلو دودھ ملتا تھا اب تو 7 کا ہو گیا ہے، اور وہاں دیکھے گا دودھ کی نہریں، شراب کی نہریں، شہد کی نہریں، میٹھے پانی کی نہریں، ایک درخت اتنا لمبا کہ 100 سال مسافر دوڑتا رہے، گھوڑا دوڑاتا رہے، 100 سال گزر جائیں گے درخت کی چھاؤں ختم نہیں ہوگی، اتنی عظیم نعمتیں۔ کہے گا اللہ مجھے جنت ہی دے دے، اللہ کہے گا جا جنت میں۔ اب یہ جوں ہی جنت کی طرف جائے گا خیل الیہ انہا ملآ، اس کے دل میں گمان پیدا ہوگا جنت تو بھر گئی ہے میں جاؤں کہاں، یہ واپس آ جائے گا، اللہ جنت میں رائے کچھ نہیں، حوروں کی شادیاں ہوگی، محلات پہ قبضے ہو گئے، اب میرے لیے کیا بچے، میں کیا کروں جنت میں جا کے، کیا لوں وہاں؟ مالک کہے گا بندے کیا تو راضی ہے، کیا تو راضی ہے تجھے اتنی بڑی جنت دی جائے جیسے بادشاہ وقت کی دنیا کے اندر کوئی بادشاہت ہوا کرتی ہے؟ کہ اللہ کی قسم میں راضی ہوں۔ اللہ کہے گا وہ بادشاہ جتنی بادشاہت بھی تیری، اس جیسی ایک اور، اس جیسی ایک اور، اس جیسی ایک اور، اس جیسی ایک اور، 5 جنتیں دے کر مالک کہے گا یہ ساری تیرے لیے، اور اس طرح کی 10 جنتیں اور عطا کرتا ہو۔ وہ کہے گا اللہ کی قسم میں راضی ہو گیا، اللہ میں راضی ہو گیا۔ مالک کہے گا ادھر آ، مانگ کیا مانگتا ہے، یہ تو میں نے دی نا، اب تو مانگ کیا مانگتا ہے؟ بندہ فوراً مانگنے کے لیے سوالات کی پٹاری کھول کے بیٹھ، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، تمنائیں ہیں اس کی زبان پہ آ رہی ہیں، حدیث میں آتا ہے اس کی تمنائیں ختم ہو جائیں گی، اس کی تمنائیں ختم ہو جائیں گی، اور مالک سب کچھ عطا کر دے گا۔ پھر مالک اس کو خود یاد کرائے گا، یا عبدی اولا تريد كذا، تجھے فلاں نعمت جنت کی نہیں چاہیے؟ کہ اللہ چاہیے، کہ یہ بھی تیرے لیے، فلاں نہیں چاہیے اللہ یہ بھی چاہیے، یہ بھی۔ اللہ اس کو خود جنت کی نعمتیں گنوا رہا ہے، اور مالک اس کو عطا کر رہا ہے، وہ مانگ رہا ہے، اللہ دے رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ بات سنی کہ اللہ یہ سب سے ادنا جنتی ہے تو سب سے اعلیٰ جنتی کا کیا حال ہوگا؟ فرمایا موسیٰ وہ تو وہ ہے جن کو وہ کچھ ملے گا جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، نہ کسی کے دل میں اس کا خیال ہی آیا ہے۔ تو مالک
اس سوچ اس فکر اس منہج اس عقیدے پہ چلنے والوں کو کہ ہم نے اللہ کی اطاعت کرنی ہے، رسول اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے، طریقہ رسول اللہ سے لینا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ رسول کی اطاعت کا عہد اس دنیا میں کر لیں، ہر مسئلے کے اندر مالک ان کو کیا انعام دے رہا ہے کہ ان کو پھر ادنا جنتیوں والا ٹھکانہ نہیں، من النبیین، یہ نبیوں کے پڑوسی ہوں گے، یہ صدیقین کے پڑوسی ہوں گے، یہ شہیدوں کے پڑوسی ہوں گے، یہ صالحین کے پڑوسی ہوں گے۔ یہ آیت ہمیں جن نعمتوں کا ذکر کرتی ہے، ذرا ان کی فہرست سنیے، دنیا و آخرت کی ہر بھلائی ملتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبع سے۔ دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی کس کی تبع سے ملتی ہے؟ کسی شیخ کا نام آیا، کسی امام صاحب کا نام آیا، کسی پیر صاحب کا نام آیا؟ نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حق پر پختگی، عزیمت اور دشمن کے مقابلے پہ اللہ کہتا ہے ثابت قدمی دیتا ہوں، صرف اجر ہی نہیں، اللہ کہتا ہے بہت بڑا اجر کا وعدہ ہے ان لوگوں کے لیے، سیدھے راستے صراط مستقیم کی ضمانت ہے، اور قیامت کے دن نبیوں، صدیق، شہداء، صالحین کا پڑوس دوں گا، یہ بھی میری طرف سے۔ اور جو سنیے، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے دامن کتراتا ہے، بھاگتا ہے، ان کو مالک کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ۔ لوگو، میں نے نبیوں کو اتارا، زمینوں کی اصلاح ہوگی، لوگ زمین پر رسولوں کی تباہ کرنے لگ گئے، زمین کی اصلاح ہو گئی، اب وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، لوگوں کی اصلاح ہو گئی، زمین کی اصلاح ہو گئی، لوگ رسولوں کی تباہ کرنے لگ گئے، اب رسولوں کو چھوڑ کر کسی اور کے پیچھے چلنے پر اللہ اس کو فساد کہہ رہا ہے اور حکم دے رہا ہے زمین کی اصلاح ہونے کے بعد اس میں فساد کو برپا نہ کرو۔ جو اس طرح کرتا ہے اپنے مسئلے میں، اپنے اختلاف میں، اپنی لڑائی میں، رسول کو چھوڑ کر، حدیث کو چھوڑ کر، فرمان رسول کو چھوڑ کر، کلام اللہ کو چھوڑ کر، غیروں سے اپنے مسئلے کا فیصلہ کرواتا ہے، وہ مالک کہتا ہے پھر زمین کے اندر فساد برپا کر رہا ہے۔ قرآن حکیم کا ایک اور مقام سنیے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، ان منافقوں کو جب کہا جاتا ہے زمین میں فساد نہ کرو، قالو، جواب میں کہتے ہیں، انما نحن مصلحون، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، ہم فساد کرنے والے نہیں ہیں، لیکن وہ اپنے مسائل میں فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کرواتے، جو فیصلہ رسول اللہ سے نہ کروائے وہ زمین میں اصلاح نہیں بلکہ فساد کرتا ہے۔ اور مالک ان کے بارے میں کیا اعلان کرتا ہے؟ افحکم الجاہلیت یبغون، افحکم الجاہلیت، یہ جاہلیت کا حکم، یہ جاہلیت کے قانون، یہ جاہلیت کے نظام چاہتے ہیں، یبغون ومن احسن من اللہ حکما، یہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں، اور اللہ سے بہتر حکم کرنے والا، فیصلہ کرنے والا اور کون ہے؟ لقومی یوقنون، ان کے لیے جن کو یقین ہو۔ اللہ کے نبی کو چھوڑ کر غیروں سے فیصلہ کروانا، غیروں کی درگاہوں پہ جانا، غیروں کے دروازے کو بجانا، قرآن اور حدیث کے قوانین کو چھوڑ کر لوگوں کے گھڑے ہوئے قانون کے مطابق فیصلہ کروانا، اس پہ راضی ہونا، مالک کہتا ہے ایسا کروانے والا جہلیت کے حکومت کو، جہلیت کے قانون کو پسند کرتا ہے، اور وہ اللہ کی حکومت کا انکار کر رہا ہے۔ تاتاریوں نے یہی تو کیا تھا، تاتاریوں نے یہی تو کیا تھا، چنگیز خان نے شریعت اسلامیہ سے کچھ چیزیں لے لی، کچھ اپنی خود ساختہ آرا کا ایک مجموعہ تیار کر لیا، اور پھر اس کی اولاد اس مجموعے کو قانونی دستاویز بنا لیتی، اسی سے سارے فیصلے کرواتی، اس کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے زیادہ مقدم جانتی، یہ حرکت ان کے کافر ہونے کی دلیل بنی۔ کچھ چیزیں اس نے قرآن سے لی، کچھ اپنی مرضی سے لی، کچھ کسی اور قوم اور قبیلے سے لی۔ افسوس، آج اکثریت کا یہی حال ہے، کچھ چیزیں ہم اسلام سے لیتے ہیں لیکن کچھ یہودیوں سے لیتے ہیں، کچھ ہندوؤں سے لیتے ہیں، کچھ عیسائیوں سے لیتے ہیں۔ کرسمس ڈے پر کارڈ بھیجنا کس کی سنت ہے؟ نبی کی تاریخ پیدائش پہ جشن منانا کس کی سنت ہے؟ اپنے نبی کو اللہ کا بیٹا کہنا کن کا طریقہ ہے؟ ہم نے افسوس کچھ چیزیں یہودیوں سے لے لی، کچھ عیسائیوں سے لے لی، کچھ ہندوؤں سے لے لی، کچھ غیر مذہب سے لے لی، کچھ مشرکوں سے لے لی۔ جو ایسا کرتا ہے وہ انسان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے میں سچا نہیں ہے بلکہ جھوٹا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص، اور یاد کر لو اس حدیث کو، اپنے دل میں اتار لو، دنیا کے ہر مولوی
نبی کو جا کر یہ حدیث سناؤ، یہاں صرف ایک ذات کا نام آ رہا ہے، ایمان کی گارنٹی مل رہی ہے صرف ایک بات کہنے پر۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہوتا، اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی ساری خواہشات اس شریعت کے تابع نہ ہو جائیں جو محمد الرسول اللہ لائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس کا نام آیا جی؟ محمد الرسول۔ کسی اور کا نام آیا؟ کسی اور کی حیثیت بیان ہوئی؟ تم مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک اپنی ہر خواہش، اپنا ہر مسئلہ اس کے تابع نہ کر لو جو امام الانبیاء، امام اعظم، قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ جو اس کے تابع کرتا ہے وہ اہل ایمان ہے، اور جو اس کے تابع نہیں کرتا پھر قرآن اسے کیا کہتا ہے؟ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَ اِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ۔ کسی مومن مرد کے لیے جائز نہیں، کسی مومن عورت کے لیے حق نہیں، جائز نہیں، جب اللہ اور اس کا رسول کوئی امر مقرر کر دے، کوئی فیصلہ کر دے، تو پھر وہ اس کام میں کہے کہ نہیں، اس میں میرا اختیار یہ ہے، اس میں میری رائے یہ ہے، اس میں میرا دل یہ چاہتا ہے۔ اور یہ جو آیت ہم نے آپ کے سامنے تفصیل سے پڑھی، فلا وربک، یہ نازل کب ہوئی؟ ایک صحابی کا، انصاری کا، زبیر بن عوام رضی اللہ عنہما، ان دونوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا اپنے کھیت کو پانی دینے کے لیے۔ دیکھو جھگڑا بھی کیا جھگڑا ہے، سبحان اللہ، کھیت کو صرف پانی دینا ہے، ایک نالی ہے جس سے پانی آ رہا ہے زبیر بن عوام کے کھیت کو، اور پھر اس انصاری صحابی کو اللہ کے نبی کے پاس جھگڑا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ محل وقوع دیکھا، وہ جگہ دیکھی، حالات دیکھے، اور اس کے بعد فیصلہ دیا کہ اے زبیر، تو پہلے اپنے کھیت کو سیراب کر لیا کر، جب تیرے پودے پانی پی چکے، سیراب ہو جائیں، ان کا حق پورا ہو جائے، پھر اپنے بھائی کے لیے پانی چھوڑ دیا کر، پھر اپنے بھائی کے لیے پانی چھوڑ دیا کر۔ اس انصاری کے ذہن میں کیا آیا؟ وہ کہنے لگا، ہاں پہلے اس کو آپ نے دیا نا، اس لیے کہ آپ کی پھوپھی کا بیٹا ہے۔ اللہ کے نبی کے بارے میں یہ کہا کہ آپ نے اس کو پہلے پانی دینے کا فیصلہ جو اس کے حق میں کیا، وہ اس لیے کیا ہے کہ یہ پھوپھی کا بیٹا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا ہے، زبیر اب تو پانی کو روک کر رکھ، پہلے میں نے کہا تھا نا صرف درخت کی کیاری بھر جائے، اب روک کے رکھ، جب تک وہ کھیت کے جو بننے بنے ہوئے ہوتے ہیں، جو رکاوٹیں ہوتی ہیں، جب تک اس سے بھر کر باہر نہ نکلے، پانی نہ چھوڑنا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے یہ کہا، قرآن نے آیات نازل کر دی۔ اور لوگوں، اللہ کے لیے آخری بات کہہ کے بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ کے لیے غور کرو، ایک ایسا انسان جو پانی کی نالی کے جھگڑے پر رسول کی بات مانی، اس نے اختلاف نہیں کیا لیکن دل میں راضی نہیں ہوا، دل اس کا رضا مندی کا اظہار نہیں کیا، بلکہ دل میں تھوڑا سا ملال آیا کہ پھوپھی کے بیٹے کے حق میں یہ فیصلہ کیا ہے، صرف اتنا کہنے پہ اللہ نے اس کے ایمان کی نفی کر دی، جو قرآن و حدیث کے قوانین کی موجودگی میں طاغوت کی عدالتوں میں جاتا ہے، ان سے فیصلے کرواتا ہے، ان کے پاس اپنے مقدمے لے کر جاتا ہے، اور جانتا ہے جہاں میں جا رہا ہوں یہاں فیصلہ قرآن کے مطابق نہیں ہوگا، یہاں فیصلہ رسول کی حدیث کے مطابق نہیں ہوگا، بلکہ یہاں فیصلہ لوگوں کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق ہوگا، اس کے ایمان کا کیا بنے گا۔ لہذا زندگی کے ہر مسئلے میں جب جھگڑا ہو جائے، جب اختلاف ہو جائے، وہ زندگی کا کوئی ہی معاملہ ہو، آؤ اس کو پیش کرو عرش والے اللہ کے قرآن پر، مدینے والے محمد کے فرمان پر، جو وہاں سے مل جائے، جو وہاں سے زندگی گزارنے کا طریقہ مل جائے اس طریقے کو اپنا لو۔ جب یہ طریقہ کار بنے گا، جب یہ زندگی کا ماٹو بنے گا، تو پھر اللہ سے امید ہے اللہ قیامت کے دن ہمیں انبیاء کے ساتھ اٹھائے گا، ہمیں صالحین کے ساتھ اٹھائے گا، ہمیں صدیقین کے ساتھ اٹھائے گا، ہمیں شہداء کے ساتھ اٹھائے گا۔ جب ہماری زندگی کا مقصد یہ بن جائے کہ ہر مسئلے میں اللہ عز و جل کی عبادت کرنی ہے، اور عبادت کرنے کا سارا طریقہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہم میں جتنے بھی اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، اللہ ہم میں جتنے قرضوں میں دبے ہوئے ان کے قرضے ادا فرما، اللہ ہم میں جتنے بیمار ہیں اللہ ان بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اللہ ہم میں جس کی جو نیک تمنائیں ہیں، جو ہمارے دین دنیا کے لیے بہتر ہے، اللہ مالک اپنے فضل سے وہ سب کچھ
کچھ عطا فرما. اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے مولا، اللہ تو ہمیں اس حال میں موت دینا، تو ہم سے راضی ہو مولا، ہم تجھ سے راضی ہوں. ادھر ہماری روح نکل رہی ہو، ادھر ہمارے لیے جنت میں جانے کے فیصلے ہو رہے ہوں، اللہ تو اس پر قادر ہے، ہمیں اس حال میں اٹھانا. اللہ ہمیں اس حال میں اٹھانا کہ ہم پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ کے جھنڈے کے نیچے تیری جنتوں میں داخل ہوں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.